السلام علیکم سامعین، فرعون ٹیکنالوجی اور سائنس۔ فرعون ٹیکنالوجی اور سائنس میں ہم سے بہت زیادہ آگے تھے۔ یہ 7000 سال قبل 700 کلومیٹر دور سے 1 کروڑ پتھر مصر لائے۔ ہر ایک پتھر 25 سے 2500 ٹن وزنی تھا۔ یہ ون پیس تھا اور یہ پہاڑ سے چوڑائی میں کاٹا گیا تھا۔ یہ پتھر صحرا کے عین درمیان 170 میٹر کی بلندی پر لگائے گئے۔ قدیم مصری آرکیٹیکٹ نے 8000 قبل ایسا ڈیزائن بنایا جو ہر طرف سے بند بھی تھا، لیکن بندش کے باوجود اندر سورج کی روشنی بھی آتی تھی۔ اندر کا درجہ حرارت بھی باہر کے ٹیمپریچر سے کم تھا۔ ان لوگوں نے 8000 سال قبل لاشوں کو محفوظ کرنے کا طریقہ بھی ایجاد کر لیا تھا۔ یہ خوراک کو 1000 سال تک محفوظ رکھنے کا طریقہ بھی جان گئے تھے۔ قاہرہ کے علاقے جزیرہ کے بڑے براہم میں 23 لاکھ بڑے پتھر ہیں۔ ابو الہول دنیا کا سب سے بڑا ون پیس اسٹرکچر ہے، اور یہ لوگ جانتے تھے کہ شہد دنیا کی واحد خوراک ہے جو کبھی خراب نہیں ہوتی۔ براہموں میں 5000 سال پرانا شہد نکلا اور یہ مکمل طور پر استعمال کے قابل تھا۔ یہ لوگ کمال تھے، پر ان میں یہ خرابی تھی کہ یہ تکبر کرتے تھے، اور اسی لیے ان لوگوں نے اللہ کو یکتا ماننے سے انکار کیا۔ اللہ تعالیٰ کو تکبر پسند نہیں، چنانچہ یہ پکڑ میں آ گئے اور عبرت کا یوں نشان بنے کہ آج تک نشان عبرت ہیں۔ جس نے رب کے لیے جھکنا سیکھ لیا وہی علم والا ہے، کیونکہ علم کی پہچان عاجزی ہے اور جاہل کی پہچان تکبر ہے۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوگا وہ جنت میں نہیں جائے گا۔ مسلم شریف حدیث نمبر 91۔ سبحان اللہ۔ سامعین، اگر میری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو اسے لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ ہم اس طرح کی مزید ویڈیو آپ کے لیے لے کر حاضر ہوتے رہتے ہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔